बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये जो छुई मुई निजाम है, इस शख्स निशाने इबरत बनाने पर तुल गया है कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई हमें ललकारने, हमारे बारे में कुछ बोलने की तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई। इंसाफ के, जिनका शायद नाम साजिद बताया जा रहा है, इनके बेटे अदालत पहुंच गए हैं और कह रहे हैं कि एसएचओ फलां एसएचओ उनको अब से विजा में रखा हुआ है। आसान अल्फाज में इनको गायब कर दिया गया, वरना एक एसएचओ किसी को कहां रखेगा और क्यों रखेगा, और वो भी एक इस चीज पर कि जी थोड़ा सा गुस्सा निकाल दिया। ये निजाम इतना नंगा हो चुका है कि अवाम को जूते भी मारेगा और उनको चीखने भी नहीं देगा। लेकिन मेरे पाकिस्तानी, यही कंपनी की शिकस्त है। जब आपको अपनी इज्जत डंडे के बल पे करवानी पड़ जाए और अवाम आपसे नफरत की उस इंतहा पर पहुंच जाए कि डंडे के बावजूद भी आपको इज्जत देने के लिए तैयार ना हो, तो अगर ये शिकस्त नहीं है मेरे पाकिस्तानियों, तो शिकस्त क्या है आप मुझे बता दें। इज्जत वो होती है जो दिल से की जाती है। बदतरीन शख्स वो है, कहा गया बदतरीन शख्स वो है खौफ की वजह से या उसके शर की वजह से, आई थिंक शर का लफ्ज है कि उसके शर की वजह से लोग, यहाँ पे हमारी कंपनी बिल्कुल इस पे पूरी उतरती, इनके शर की वजह से अगर कोई लोग इनके बारे में अच्छी बात कर देते हैं, वरना सबके जज्बात वही हैं इस शख्स ने बयान किए। अब इस शख्स को निशाने इबरत बनाया जाएगा ताकि दोबारा कोई ना कहे। इस निजाम को खौफ ये नहीं है कि एक बंदे ने कह दिया ये वायरल हो गया, वो तो हो गया। पाकिस्तान का बच्चा अब इस शख्स को पहचानता है, जानता है, उसे पता है कि इस शख्स ने अवाम के जज्बात की तर्जुमानी की। लेकिन निजाम जो इस मुल्क में खड़ा है, उसको खौफ यह है कि आज एक है, फिर दो होंगे, फिर 4 होंगे, फिर 8 होंगे, फिर 16 होंगे, फिर 32 होंगे, फिर 64 होंगे, और ये बढ़ती चली जाएगी तादाद। इसलिए इसको यहाँ पे रोकना है। इसको निशाने इबरत बना देंगे तो बाकी सबको भी कंट्रोल करना आसान हो जाएगा, वरना इसको ढील दी तो लोग मजीद खड़े होना शुरू। कंपनी इसको बगावत समझती कि हमारे सेट असूलों से थोड़ा बहुत भी कोई डिविएट करता है तो वो हमारा बागी हो गया, रियासत का बागी हो गया, क्योंकि कंपनी खुद को रियासत कहती है। अब आपने इस चीज को समझना है। 9 मई से कंपनी को क्या तकलीफ है, आपने इनको कनेक्ट करके दे। 9 मई को लोगों ने फैसला किया, इनफ इज इनफ। वो इदारा जो हमारे वज़राए आज़मों को फांसियां देता है, जेलों में डालता है, फातिमा जिन्ना पे मुबैना तौर पर तशद्दुद करता है, कायदे आज़म की मुबैना तौर पर एम्बुलेंस को जानबूझ के अस्पताल नहीं पहुंचने देता, उनको पहले तो जंगल बयाबान में छोड़ देता है जहां दूर दूर तक कोई अस्पताल नहीं, कोई सहूलत नहीं, वहां उनको छोड़ देता है। तो अवाम ने कहा इनफ इज इनफ, और वो पुरअमन एहतजाज के लिए कैंट के इलाकों की तरफ चल पड़े। इसका फायदा उठाया कंपनी सरकार ने और इसको बगावत में बदल दिया। नैरेटिव सारा ये खड़ा हो गया थी कि ये कोई बगावत थी, ये कोई फौज पे हमला था, जबकि लोगों ने सिर्फ एहतजाज किया था कि आप तुम्हें नहीं करने दें। लेकिन उसके बाद का जो क्रैक डाउन है वो ये बताता है कि कंपनी डर गई है, खौफ का शिकार हो गई है कि इतने लोग अगर इमरान खान जेल में है और लीडरलेस बाहर निकल आए हैं, इमेजिन अगर हमने इनको निशाने इबरत ना बनाया तो क्या होगा। मेरा आपसे सिंपल सवाल है, आप कंपनी की जगह होते हैं, मेरा आपसे सवाल है, आप ये क्रैक डाउन ना करते, आप कहते जी कि मेरिट पे इमरान खान को 2 महीने बाद आप इसी तरह गिरफ्तार कर लेते किसी केस में सजा दिलवा के, और उसके बाद कोई सख्ती ना होती, तो क्या दोबारा लोगों ने नहीं आना था? कोई सख्ती ना होती, कोई मार धाड़ ना होती, पार्टी ना तोड़ी जाती, कुछ भी ना किया जाता। मेरा आपसे सवाल है कि क्या दोबारा लोग ना निकलते? ज्यादा निकलते। वो होता है यार कि एक बार निकले, कुछ हमने अपने हकूक हासिल किए हैं, इमरान खान को रिहा करवाया है, अब भी करवाएंगे, डबल तादाद निकल, फिर कुछ ना ये करते, फिर उसकी डबल होती और इनका कब्जा खत्म। कब्जे को बचाने के लिए ये सारा नैरेटिव खड़ा किया गया कंपनी की तरफ से कि 9 मई को बगावत हो, 9 मई को हमारा इक़्तिदार हमसे छीनने की कोशिश थी, फौज के अंदर बगावत की कोशिश थी, हुकूमत को गिराने की कोशिश थी, और ये सारी बातें की गई। लेकिन मकसद सिर्फ एक है कि इनको डर ये है कि अगर हमने ये सख्ती ना की या थोड़ी सी भी ढील छोड़ दी, अभी भी इनको डर है कि अगर हमने थोड़ी सी ढील छोड़ दी ये दोबारा खड़े हो जाएंगे। अवाम को इतना मारा है। देखिए, सख्तियां वो चीज है कि जब वक्त गुजर जाता है इंसान भूल जाता है। अल्लाह ने इंसान को ऐसा बनाया है कि सख्ती जब आती है तो वो कहता है यार इससे बुरा वक्त है ही नहीं मेरे पास, लेकिन जैसे वो सख्ती टलती है इंसान सब भूल जाता है और आगे की तरफ देखना शुरू कर देता है। इंसान का नेचर ऐसे, इंसान को बनाया ऐसे गया, वो सख्तियों पे वालो नहीं करता रहता, वो हमेशा भूल के आगे बढ़ता। तो ये भूलने नहीं देना चाहते, ये चाहते हैं कि जुल्म जबर जारी रखें, और इसलिए इंसाफ को अब निशाने इबरत बनाने का सिलसिला हो गया कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई निजाम और उनके लाडलों को ललकारने की। जुर्रत कैसे की तुमने? तुम कीड़े मकोड़े हो, तुम ब्लडी सिविलियन हो, तुम्हें हम बताएंगे कि किस तरह इस मुल्क में रहना है अगर तुम रहना चाहते हो, वरना छितर भी पड़ेंगे, तुम्हें चीखने भी नहीं दिया। जो मैं कहने लगा हूं इनका फायदा है, और अगर ये मानेंगे तो इससे पाकिस्तान का भी फायदा होगा और इनका भी फायदा होगा कि लोगों को वेंट करने दें, 2-4 किसी ने सलवातें सुना दी, सुनाने दें, इससे लोगों का कथारसिस हो जाता है, आपका फायदा। लेकिन मेरे मुल्क का भी फायदा है कि जो जुल्म और जबर का आपने निजाम कायम कर दिया है, गुलामी का निजाम, लोगों को कुछ तो लगे कि यार हम इतने भी गुलाम नहीं है, कुछ ना कुछ बोलने की आजादी है, माशरे ऐसे ही फलते, वरना सिर्फ तबाही तबाही आती। इस शख्स ने जब ये बोला था
ہونا یہ چاہیے تھا کہ بڑے پن کا مظاہرہ کیا، اس شخص کو گھر جا کے بتایا جاتا کہ ہاں جی آپ کو کیا پرابلم ہے، ہم آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں۔ یہی شخص اپنی رضامندی سے کہتا یار کہ میرے تو یہ پرابلم یہ حل کر گئے ہیں ایک دن میں، تو یہ تو بڑی اچھی حکومت ہے، یہ تو بڑی اچھی فوج ہے۔ اس طرح لوگوں کے دل جیتے جاتے، ایسے نہیں کہ مار مار کے لوگوں کو ڈرا کے حکمرانی کر لو گے تم لوگ۔ کچھ لوگ بہت مایوس نظر آ رہے ہیں کہ جیسے کوئی رستہ نہیں ہے، کمپنی جیت رہی ہے، بہت ساری مجھے مایوسی نظر آ رہی ہے۔ پی ٹی آئی کی جو اندرونی لڑائیاں ہیں وہ بالکل اب سریعام آ چکی۔ میرا آپ لوگوں سے صرف یہ کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کی اندرونی لڑائیوں کی ایک ہی وجہ، اور یہ ہمیشہ رہی ہے، کہ عمران خان ڈکٹیٹر نہیں ہے، اور لوگوں کو پتا ہے کہ یہ فیملی لمیٹڈ پارٹی نہیں ہے، تو ہر بندہ اپنے تئیں کوششیں کرتا ہے کہ میں تھوڑا اوپر آ جاؤں، میں تھوڑا اوپر آ جاؤں، میرا راستہ بن جائے، یہ کوششیں جاری رہتی ہے۔ مین وجہ یہ ہے کیونکہ پاکستان میں یہ کلچر نہیں ہے کہ ایک آرگنائز پارٹی ہے، بھائی ہر بندہ اپنے ڈسپلن کے اندر رہے گا، ڈسپلن یہاں کوئی فالو نہیں کر سکتا، لیکن عمران خان اس پارٹی کو آزادی دے کر ایونچولی ڈسپلن بھی سکھا دیں گے۔ ٹائم لگ رہا ہے، یہ معاشرہ بہت بگڑا ہوا ہے، اس کو بہت ٹائم لگے گا، تو یہ ہمیشہ سے لڑائیاں رہی ہیں۔ لیکن اس وقت جو لڑائیاں ہیں نا، کچھ تو کروائی جا رہی ہیں کمپنی کی طرف سے، وہ ڈیوائڈ اینڈ رول کرتے ہیں، تو کمپنی کے جو لوگ پی ٹی آئی کے اندر اب بھی موجود ہیں وہ لڑائیاں ڈلوا اور کروا رہے ہیں، اور کچھ لڑائیاں ہیں بزدلی کی وجہ سے، کچھ لڑائیاں ہیں کمپرومائز ہونے کی وجہ سے، اور کچھ لڑائیاں ہیں کہ جو لوگ صرف دھوکہ دے رہے ہیں، پلین اینڈ سمپل۔ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ تنقید جو سوشل میڈیا پہ ہوتی ہے اسے برا نہیں سمجھنا، کیونکہ فوج کا بنیادی بیانیہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ شتر بے مہار تنقید۔ آپ لوگوں نے یہ ثابت کرنا ہے کہ آپ وہ جماعت ہے، اور یہ میں پی ٹی آئی کو پیغام دے رہا ہوں بطور جماعت اور بطور آپ کے سارے ٹاپ لیڈرز۔ میں دیکھ رہا ہوں بہت ایجیٹیٹڈ ہو جاتے ہیں آپ لوگ، اور یہ بڑی لوگ باتیں ہو رہی ہیں، بڑا برا ہو رہا ہے، بڑا ظلم ہو گیا، سوشل میڈیا نے کر دیا، یہ تو فوج کہتی ہے۔ میرا استدلال یہ ہے کہ یہ سوشل میڈیا آپ پہ واچ ڈاگ کا کام کر رہا ہے، یہ فوج پہ بھی واچ ڈاگ کا کام کر رہا ہے، یہ عدلیہ پہ بھی، اور یہ تمام سیاسی جماعتوں اور حکومت۔ یہ واچ ڈاگ ہی اس ملک میں جمہوریت لے کر آئے گا۔ اس کو برداشت کرنا سیکھیں۔ ہمیں لوگ گالیاں دیتے ہیں یار روزانہ کی بنیاد پہ، میں نے برداشت کرنا سیکھنے اندر یہ صبر ڈیولپ کیا ہے، یہ کرنا پڑتا ہے آپ کو، اور یہ سب کو کرنا پڑے۔ کوئی کسی کو غدار بنا نہیں سکتا، آپ کے عمل سے پتا چلتا ہے کہ آپ غدار ہیں، عمل بتائے گا آپ کا۔ سینٹ میں کس کو ٹکٹ دیا جائے گا اور جیتے گا کون، یہ آپ کا عمل بتائے گا کہ آپ کس کے ساتھ کھڑے۔ عمران خان نے اگر کسی خرم ذیشان کو یا مراد سعید کا ذکر کیا، اور اگر آپ ان کو نکال دیتے ہیں اور کہتے ہیں جی کہ کمپنی نہیں مان رہی، اور وہ کہتے ہیں جی کہ ان کو نہ بناؤ تو آگے حالات اچھے کر دیں گے، تو پھر لوگوں کو پتا چل جائے گا کہ آپ کدھر کھڑے ہیں اور کس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ صرف پیسے کی وجہ سے لوگوں کو اگر ٹکٹ دیے جائیں گے تو یہ بھی بڑی خطرناک صورتحال ہوگی۔ پی ٹی آئی تو پیسے کے خلاف سیاست کر رہی ہے، تو اگر پی ٹی آئی کے اندر کچھ لوگ ہیں جو پیسے کی سیاست کرنا چاہتے ہیں، اگر کچھ لوگ ہیں وہ بھی بے نقاب ہو جائیں گے۔ وقت سب کو بے نقاب کر، کوئی چھپا نہیں رہے گا، کوئی بچا نہیں رہے گا، سب سامنے آ جائے گا عوام۔ تو میں آپ کو پھر اینڈ میں بتاؤں، اس ٹائم پورا نظام ظلم اور جبر پہ کھڑا ہے، پورا نظام ایک پریشر کوکر سی، اور یہ پریشر کوکر کے اوپر بیٹھ کے آوازوں کو کی آواز آتی ہے پریشر کوکر سے، اگر آپ اس کو بھی روک دیں، بند کر دیں، ڈھکن ڈال دیں تو کوکر پھٹ جاتا ہے۔ اس ٹائم کمپنی سرکار اس پریشر کوکر کے اوپر بیٹھی، چچا جیسے لوگ جو ہیں یہ کوشش کرتے ہیں پریشر ریلیز کرنے کی، عوام کی جذبات کی ترجمانی کرتے ہیں، تو ان کو بھی بند کرا دیا جاتا ہے، چپ کروا دیا جاتا ہے، یعنی مزید دباؤ بڑھا دیا جاتا ہے پریشر کوکر۔ سائنس یہ کہتی ہے کہ اگر آگ فل جل رہی ہے اور پریشر کوکر سے ایگزٹ کے سارے رستے بند کر دیے، بالکل بھی کوئی اسٹیم نہ نکل رہی ہو، تو دھماکہ۔ سائنس یہی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ لاجیکل بات ہے کہ ایونچولی یہ دھماکہ ہونا ہے۔ کمپنی کا سیاسی دور ختم ہوگا، اقتدار کا دور ختم ہوگا، اور عوام کے اقتدار کا۔ کمپنی جس جگہ بیٹھی ہوئی وہ صرف تباہی کا راستہ ہے، کامیابی کا راستہ نہیں ہے۔ ابھی کمپنی کو عالمی طاقتوں کی سپورٹ ہے، کیونکہ عالمی طاقتوں کی کچھ ضرورتیں ایسی ہیں، لیکن یہ ضرورتیں سدا ایک جیسی نہیں رہتی۔ عالمی طاقتوں کو روس کے خلاف بھی ضرورت پڑی تھی، لیکن جیسے ہی وہ ضرورت ختم ہوئی، کمپنی کو لات مار کے پرے پھینک دیا گیا تھا، پریسر سینکشنز لگ گئے۔ کمپنی کو جب جب ضرورت پڑی، فار ایگزامپل مشرف کے دور میں ضرورت پڑی، تو اس کے بعد دوبارہ جب ختم ہوا تو ہمارے پر پھر جب دوبارہ ہم وار آن ٹیرر میں شامل ہوئے، جمہوری سو کال دور میں جو باریوں والا دور تھا 2008 کے بعد، اس کے بعد جب پھر 2016 آیا، 17 آیا، پھر ہم پر پابندیاں لگیں، آپ کو کوئی فنڈ نہیں ملے گا، فلاں نہیں ہوگا آپ کے۔ ہمیشہ جب ان کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے وہ آپ پہ پابندیاں لگاتے ہیں یا ہاتھ کھینچ لیتے ہیں۔ یہ بھی ہوتا ہوا آپ کو نظر آیا۔ جو کچھ انہوں نے ڈیلیور کرنا ہے، یہ کرنے کی اوقات نہیں، جب ڈیلیور نہیں کر سکیں گے تو پھر آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کتنی دیر عالمی سپورٹ رہے گی۔ تو عالمی حالات ان کے لیے سازگار ہیں، اس لیے یہ چل رہے ہیں۔ جیسے ہی وہاں تبدیلی ہوگی، پاکستان میں بھی ان کا سر رہے گا۔ لوکل لیول پہ ان سے کچھ بھی کنٹرول ہے، پاکستان میں کچھ ان کے ہاتھ میں نہیں ہے، کچھ بھی کنٹرول نہیں ہے، صرف کیوس کریٹ کر کے یہ چل رہے ہیں ڈے ٹو ڈے۔ پی ٹی آئی کیونکہ منظم نہیں ہو پا رہی، تو میں آپ کو ایک اور پیغام دینا چاہتا ہوں۔ کمپنی آپ کو پتا ہے کہ کیوں اب تک چل رہی ہے، 78 سال سے اقتدار کیسے انجوائے کر گئی ہیں؟ کیونکہ منظم سیاسی جب ان کا جو لیڈر کہہ دیتا ہے نا کچھ، ان کا جو وہ غلط ہو سکتا ہے، وہ غیر قانونی ہو سکتا ہے، وہ اس پہ عمل کرتا ہے، اس میں غلطیاں ہو سکتی، اس فیصلے سے ڈائریکٹ ہو سکتا ہے نقصان ہو رہا، پھر بھی عمل کیا جاتا ہے۔ دیٹس وائی وہ اقتدار۔ پی ٹی آئی نے اگر عمران خان کی باتوں کو اسی طرح غلط ہوں صحیح ہو جیسے بھی ہوں، آپ کو لگتا ہے نا آپ کی دانش میں یار کہ وہ باہر نہیں ہے، غلط ہو، آپ مان لیں گے نا،
آپ دیکھ لیں گے کہ آپ منظم بھی ہو جائیں گے اور بہتری بھی آ جائے گی. سو عمران خان کی ہر بات ایسی مانے جیسے کمپنی میں ان کے لیڈر کی بات مانی جاتی ہے. آپ مقابلہ ایک منظم جماعت سے کر رہے ہیں جو اس ملک پہ قبضہ چھڑانا ہے تو آپ کو بھی منظم ہونا پڑے گا. کیوس میں منظم لوگوں سے لڑنا ناممکن ہو جائے.